سے ایمان کی تقویت کے لیے سنا دیتا ہوں، یہ واقعہ کوشش کرتا ہوں ہر جلسے میں سناؤں. میں ابھی یہ گزشتہ جمعے کو سعودی عرب میں ریاض شہر میں تھا. یہ مرض کا علاقہ ہے، یہاں سے یمامہ کا میدان 90 یا 100 کلومیٹر کے فاصلے کا ہے. ہم پہلے سفر میں جمعرات کو فجر کی نماز پڑھ کر روانہ ہوئے. تقریباً 1.25 گھنٹہ سفر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یمامہ کے میدان میں پہنچا دیا. یہ وہی میدان ہے جہاں آج سے 1400 سال پہلے صحابہ کرام نے اللہ پاک کے پیارے حبیب اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے ناموس، آپ کی عظمت، عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ کرتے ہوئے 1200 صحابہ کرام نے جام شہادت نوش کیا. سب یہیں آرام فرما اور مسیلمہ کذاب کا قلعہ کیا اور جڑ کاٹا. 70 بدری صحابہ اس میدان میں شہید ہوئے. 700 حافظ قرآن صحابہ اس میدان میں شہید ہوئے. بہت بڑی قربانی لگی. ہمارے رہبر تھے ڈاکٹر خالد صاحب، انہوں نے عجیب بات بتائی. فرمانے لگے یہاں سڑک کے لیے کھدائی کر رہے تھے. کھدائی کے دوران 12 صحابہ کرام کی قبریں ظاہر ہو گئی، کھل گئی. جب مقامی حضرات نے صحابہ کرام کی زیارت کی، 1400 سال گزرنے کے باوجود صحابہ کرام کے جسم بھی تر و تازہ، ان کے کفن بھی تر و تازہ جیسے ابھی آرام فرما ہوئے. آپ حضرات اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اس اندھیرے کے دور میں اللہ نے ہماری نسبت، اللہ نے ان نورانی ہستیوں سے جوڑ رکھی، ان جنتی ہستیوں سے. دائیں بائیں نہ ہونا.